اس کا شکر گزار. اپنی جوانی کو داغدار نہ کرنا، دو ٹکے کے نہیں رہو گے. میرے بس میں نہیں ہے کہ میں لڑکیوں کی تعلیم الگ کر دوں، لڑکوں کی الگ کر دوں، لیکن یہ تو کہہ سکتا ہوں کہ اپنی نظروں کو حیا سکھا دوں، انہیں حیا کا سرما لگا دوں. ورنہ میرے رب کی قسم ذلت کے سوا کچھ نہیں. ہم پاک دامنی اور حیا جیسا زیور کائنات میں